اللہ اور پرسکون زمانہ تھا صلی اللہ اثر میں ڈوبا ہوا صلی اللہ جذب عاشقانہ تھا انہیں تو عرش میں محبوب کو بلانا تھا طلب تھی دید کی معراج کا بہانہ تھا سرلا مکہ سے طلب ہوئی سرلا مکہ سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی سرلا مکہ سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی سر منتہا بھی کہاں رکے سر منتہا بھی کہاں رکے سوئے لا مکہ وہ چلے نبی سر منتہا بھی کہاں رکے سوئے لا مکہ وہ چلے نبی بلاغ العلا بھی کمال ہی کشف دجا بھی جمال ہی بلاغ العلا بھی کمال ہی کشف دجا بھی جمال ہی بلاغ العلا بھی کمال ہی کشف دجا بھی جمال ہی حسنت جمیع خصال ہی حسنت جمیع خصال ہی حسنت جمیع خصال ہی صلوا علیہ وآلہ سر زخرفا کے بڑھا سفر زمین سے عرش کا سبھی کچھ ٹھہر گیا فرش کا تھا سفر زمین سے عرش کا سبھی کچھ ٹھہر گیا فرش کا لگا روح جیسے نکل گئی لگا روح جیسے نکل گئی تیری واپسی سے ہے زندگی وہ بڑھے چلے ہوا کس طرح کوئی جانے کیسے بھلا ذرا وہ بڑھے چلے ہوا کس طرح کوئی جانے کیسے بھلا ذرا یہ وصال راز و نیاز ہے یہ وصال راز و نیاز ہے وہی جانے جن کا ہے اسی گفتگو